बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सरापे हुस्न जमाल, सरापे हुस्न कमाल, सरापे रहमत, सरापे मोहब्बत और सरापे खूबसूरत व हसीन बनाकर इस दुनिया कायनात में मबूस फरमाया। ये बात याद रखो, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक अदा, एक एक आज़ा को संवार के खूबसूरती के साथ तख्लीक फरमा कर भेजा। और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपके हुस्न जमाल की भी कस्में खाईं। आपके मुबारक चेहरे की बात ले लीजिए, चेहरे अनवर की अल्लाह कस्में उठाता है, वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा। और फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा अनवर, आका अलैहिस्सलाम का मुबारक जो चेहरा आईना जमाल इलाही और मजहर अनवार लामतनाही है। हुजूर का जो आईना है, हुजूर का जो चेहरा मुबारक है, अल्लाह के जमाल का आईना है और अल्लाह के अनवार व तजल्लियात लामतनाही का मजहर महबूब का चेहरा अतहर है। इसलिए हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं, ये भी बुखारी और मुस्लिम के अंदर, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम लोगों से ज़्यादा खूबसूरत और खुशखू थे। और हज़रत अबू हुरैरा रवायत करते, मा राइता शय्यन, फरमाया मैंने रसूलुल्लाह से ज़्यादा खूबसूरत और हसीन किसी भी चीज़ को नहीं देखा। ये नहीं कहा कि किसी इंसान को नहीं देखा, फरमाया किसी भी चीज़ को हुजूर से खूबसूरत नहीं देखा। इंसान, आदमी या कायनात की खूबसूरती में कोई भी चीज़ मेरे नबी के चेहरे से खूबसूरत नहीं थी। और फरमाते हैं कि रात के बाद ऐसा दिन कभी तलू नहीं हुआ जो मेरे प्यारे महबूब के चेहरे अनवर से ज़्यादा रोशन हो। ये है बात। कुछ लोगों को दर्द होती है जब हम मुस्तफ़ा के फजल और कमाल की बात करें। और सहाबा क्या कह रहे हैं, फरमाते हैं रात के बाद कोई ऐसा दिन आज तक तुलू ही नहीं हुआ जो मुस्तफ़ा के चेहरे से ज़्यादा रोशन हो, मेरे नबी के चेहरे से ज़्यादा खूबसूरत हो, मेरे नबी के चेहरे से ज़्यादा मुनव्वर हो। और आप अलैहिस्सलाम के चेहरे मुक़द्दस के अनवार व तजल्लियात की चमक धमक हर दिन से ज़्यादा थी। और इसीलिए बुखारी शरीफ के अंदर हदीस है, हज़रत बरा बिन आज़िब से पूछा गया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूह अनवर की आबोताब कैसी थी। हुजूर अलैहिस्सलाम की चमक और आबोताब क्या तलवार की तरह थी? फरमाया नहीं, चांद की मानिंद थी। पूछा तलवार भी तो चमकती है? कहा इसलिए कि मेरे नबी के चेहरे को तलवार से तशबीह नहीं देते। तलवार चमकती जरूर है मगर वो गोलाई में नहीं होती, वो लंबी होती है। और जबकि मेरे पैगंबर का चेहरा चमकता भी था और खूबसूरत गोलाई में भी था। और मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि इन्होंने कहा नहीं, बल्कि आप अलैहिस्सलाम का रूह अनवर गुलाई में सूरज की तरह और चमक में चांद की तरह था। और फिर खुद ही कहते हैं कि आका अलैहिस्सलाम के चेहरे का मुकाबला न सूरज की रोशनी और ताबानी से किया जा सकता है, न चांद की मलाहत से। कोई नबी अलैहिस्सलाम का मुबारक जो चेहरा था इतना पुरकशिश था, इतना मलाहत वाला था, जो एक बार देखता फिर देखता ही रह जाता था। और ऐसी चमक नहीं थी जैसी चमक सूरज में होती है। चमक तो है ना सूरज में, मगर कुछ देखने की ताकत नहीं रखता, उसकी तरफ देखना नहीं चाहता। मगर मेरे नबी के चेहरे की चमक ऐसी थी कि हर कोई मेरे नबी के चेहरे की जियारत करना चाहता था, हर कोई महबूब के रुख अनवर को देखना चाहता था। और मलाहत ऐसी थी, खूबसूरती ऐसी थी कि चांद को कुछ देर बंदे देखते हैं फिर कहते हैं बस ठीक है, मगर मेरे पैगंबर के चेहरे की खूबसूरती ऐसी थी, मलाहत ऐसी थी, जो एक बार देखता था उसका बार बार देखने को दिल करता था। वो हर वक्त महबूब के चेहरे को देखता था। अल्लाहु अकबर। और फिर इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं मलीह हूं और यूसुफ अलैहिस्सलाम सभी थे, मलाहत में मेरा कोई सानी नहीं है।
اور پھر اسی بات کو لے کر حضرت شیخ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ آپ کا چہرہ انور تلوار کی طرح چمکنے والا، اور فرماتے ہیں کہ بعض احادیث صحیحہ میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پاک کو بقل القمر، شق القمر، یعنی چاند کا ٹکڑا، چاند کے حصے سے تشبیہ دی گئی ہے۔ مگر جو اصل بات امام حجر اسقلانی علیہ رحمہ فرماتے ہیں وہ یہ فرماتے ہیں کہ یہ سمجھانے کے لیے دی جاتی ہے، مگر نبی کا چہرہ ان سے خوبصورت تھا۔ جب کسی صحابی سے پوچھا کہ محبوب علیہ السلام کے رخسار کیسے ہیں، تو اس نے کہا گویا کہ میرے نبی کے رخسار میں چاند تیر رہا ہے، گویا کہ نبی کے رخساروں سے چاند روشنی لے رہا ہے، ایسا خوبصورت تھا میرے نبی کا چہرہ۔ اور ہر دیکھنے والے نے چاند کی بلندی اور اس کے حجم، پھیلاؤ اور گولائی سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک چہرے کو تشبیہ دی ہے۔ مگر حضرت قعب بن مالک بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی مبارک پر شگن نمایاں ہوتی، اور آپ علیہ السلام کا چہرہ انور چاند کے ٹکڑوں کی طرح چمکنے لگتا، چاند کے ٹکڑوں کی طرح چمکنے لگتا۔ اور حضرت شیخ عبداللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ یہ ساری بحث کر کے، احادیث مبارکہ کا مطالعہ کر کے، قرآن کی تفسیر پڑھ کے ایک فیصلہ کن انداز میں ایک بات ارشاد فرماتے ہیں حضرت شیخ عبداللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کہ رسول کریم کا چہرہ انور گولائی میں چاند کی مانند تھا، دائرہ قمر حالہ کو کہتے ہیں، اور فرماتے ہیں کہ چاند کی نورانی جسامت سے مشابت یا حالہ قمر سے تشبیہ اس بات کی طرف واضح اشارہ ہے کہ آپ کا چہرہ انور پر انوار و تجلیات حالہ کی طرح احاطہ کیے ہوئے تھے۔ فرمایا جس طرح چاند کے گرد ایک حالہ ہوتا ہے، ایک گھیرا ہوتا ہے، فرمایا میرے نبی کے چہرے کو انوار الہیہ اور انوار و تجلیات نے میرے نبی کے چہرے کو یوں گھیرا ہوا تھا۔ اور پھر فرماتے ہیں کہ رسول کریم کے جلال اور جمال کا کیسے ظہور ہوتا، اس لیے کہ آپ کے چہرہ انور کی زیارت آنکھوں کو سیراب کرتی تھی، آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچاتی تھی، قلب و جگر کے لیے، عظمت و محبت کے لیے انوار کی ایک آبادی کا سبب بنتی۔ اجڑے ہوئے دلوں کو میرے نبی کا جو چہرہ دیکھتے، اجڑے ہوئے دلوں کو آباد ہو جاتے، بے نور چہروں پہ نور آ جاتا، بھوکھوں کو میرے نبی کا چہرہ دیکھ کر تسلی ہو جاتی، پیاسے سراب ہو جاتے۔ یہی وجہ ہے کہ صحابہ کو جب کوئی غم ستاتا، بھوک ستاتی، پیاس ستاتی، کفار مکہ ستاتے، جب تھک ہار جاتے، نبی کی زیارت کو آ جاتے، نبی کے دیدار کو آ جاتے اور نبی کا دیدار کرتے رہتے۔ اور پھر فرماتے ہیں کہ اسی لیے حضرت شیخ محدث علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ اہل محبت تو اسی لیے ہر ماہ کی 13، 14 اور 15 چاند کی راتوں کو اس مشاہدے میں غرق ہوتے ہیں کہ یہ چاند کی روشنی جو 13، 14، 15ویں کا جو چاند ہے، یہ روشنی چاند نے میرے نبی کے چہرے سے لی ہے۔ وہ اس چاند کو دیکھ دیکھ کے محبوب علیہ السلام کے چہرے انور کے انوار و تجلیات کا تصور کرتے۔ یہ بھی میں نے بڑی مختصر یہ بات کر رہا ہوں حضور کے چہرے انور کی، کہ کتنا خوبصورت اللہ نے حضور کے چہرے اطہر کو تخلیق کیا ہے، میرے نبی علیہ السلام کے مبارک چہرے کو کس حسن و جمال و کمال کے ساتھ بنایا ہے، ہر نقص سے بے عیب بنایا ہے۔ وہ کائنات کی ساری خوبصورتی کو ایک طرف رکھ دو، میرے نبی کے مبارک آنکھوں کی خوبصورتی ایک طرف، ساری کائنات کی خوبصورتی پر بھاری ہوتی ہے۔ اس لیے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وبارک وسلم حضرت ابو حالہ رضی اللہ تعالی حدیث بیان کرتے ہیں، آقا علیہ السلام کی شخصیت دیکھنے والوں کی نگاہ میں عظیم تر، معظم، صاحب روب و جلال تھی۔ آپ کا چہرہ انور ایسے روشنی تقسیم کرتا تھا جیسے 14ویں کا چاند چمک رہا ہوتا ہے۔ میرے پیغمبر کا چہرہ ایسے روشنی تقسیم کرتا جیسے 14ویں رات کا چاند چمک رہا ہے۔ اور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کو جو سیرت نگاروں نے فرماتے کہ چاند چونکہ اپنے نور سے آنکھوں کو سرور اور فرحت ادا کرتا ہے، اس کی زیارت سے دل کو محبت، انس اور لذت محسوس ہوتی ہے، اور یوں بھی اسے بآسانی دیکھا جا سکتا ہے، باخلاف کے سورج کے کہ اس کو دیکھنا مشکل ہے، اس کو دیکھنے کا ذوق نہیں ہوتا۔ اس لیے البتہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات
عظیم الصفات کی عظمت، جلالت، سطوت کے باعث ذرات عالم میں آپ کے انوار و تجلیات، حقیقت ذات محمدیہ کی حقیقت، فضل و کمال کے انتہا، فرمایا وہ ساری کائنات کے انوار و تجلیات، لذات، ساری اللہ نے اپنے حبیب کے چہرے کے اندر سمو دی ہے۔